بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹیکنالوجی میں ترقی کسی بھی ملک کی معاشی ترقی میں انقلاب برپا کر سکتی ہے، اس ملک کے عوام کو خوشحال بنا سکتی ہے، باعزت روزگار دے سکتی ہے. اس کی زندہ مثال جاپان، کوریا اور چین ہیں، جو اس وقت معاشی اعتبار سے پوری دنیا پر حکومت کر رہے ہیں. یہ ترقی اور خوشحالی انہوں نے صرف ٹیکنالوجی میں ترقی کی بدولت حاصل کی. شاید اس چیز کا ادراک موجودہ حکومت کو بھی ہے، اس لیے وزیر اعظم پاکستان نے بھی فنی تعلیم باعزت روزگار کا سلوگن دے کر اس چیز کا اظہار کیا کہ وہ بھی اپنے ملک کو ٹیکنالوجی کے میدان میں آگے لے جانا چاہتے ہیں. ٹیکنیکل ایجوکیشن اینڈ ووکیشنل ٹریننگ اتھارٹی پنجاب کے چیئرمین نے بھی اس سلوگن کو آگے بڑھاتے ہوئے ہنر مند نوجوان کامیاب نوجوان کا ویژن دیا. اس سلسلے میں گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی ملتان میں اس کالج کے طلباء کے بنائے ہوئے پروجیکٹس کی نمائش ہوئی. ان پروجیکٹس کو دیکھ کر احساس ہوا کہ واقعی اس ملک میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں، کمی ہے تو صرف گوہر شناس کی. میکینیکل کے طلباء کے بنائے ہوئے چند پروجیکٹ کی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. یقیناً آپ بھی ان طلباء کی فنی صلاحیتوں کے معترف ہو جائیں گے. آخر میں حکومت کے ارباب اختیار سے بھی اپیل کروں گا کہ ان باصلاحیت نوجوانوں کی مالی معاونت کرتے ہوئے ان کو اپنا کاروبار کرنے میں مدد دی جائے، تاکہ وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر ملک و قوم کا نام روشن کریں. آج کی پہلی ویڈیو دو ہو نہار طلبہ محمد عدنان اور محمد حمزہ کی ہے. ان دونوں نے اپنے ٹیچر بلال نوید کی معاونت سے آٹے کی ایک چھوٹی سی چکی بنائی ہے. آئیے دیکھتے ہیں اس پروجیکٹ کی تفصیل کہ اس کو کیسے بنایا گیا اور یہ کیسے کام کرتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. جیسے کہ آپ کے سامنے ہم نے ایک آٹے والی چکی بنائی ہے، تو ہم نے یہ ماس پروڈکشن کے لیے اور گھریلو استعمال کے لیے بنائی ہے. جیسا کہ گھر میں بعض اوقات کوئی بندہ نہیں ہوتا آٹا پسائی کرانے کے لیے، تو اس کو وومینس بھی یوز کر سکتی ہیں. اگر اس کے علاوہ گھر میں مرد بھی ہوں تو اگر وہ پہلی مرتبہ جائیں مارکیٹ میں یا دکان پہ یا ورک شاپ پہ کسی بھی جگہ پہ، تو آٹا لے کے جائیں اس کے لیے ٹائم ویسٹ ہوگا. اس کے بعد جب اس کو دوبارہ اٹھانے کے لیے جائے اس کے لیے بھی ٹائم ویسٹ ہوگا. تو اس کے لیے ہم نے یہ چھوٹا سا ایک پروجیکٹ بنایا ہے گھریلو استعمال کے لیے. اس کے اندر ہم نے شاپ لگائی ہوئی ہے، یہ شاپ کی مدد سے ہم نے بلیڈز کو بھی جوڑا ہوا ہے اور باہر سے پلی کو بھی ہم نے جوڑا ہوا ہے. نٹ بولٹ کی مدد سے اس کے تھریڈ کاٹی ہے اور اس کے بعد یہ بلیڈز لگے ہوئے ہیں. بلیڈز کے بعد یہ ہم نے اس کے اوپر جالی لگائی ہوئی ہے، ٹک جالی لگائی ہوئی ہے. اس کے بعد ہم نے یہ 2 آر پاور کی موٹر لگائی ہے اس کے اوپر، اور اس کے آگے 10 انچ کی پلی لگائی ہے، 10 انچ کی پلی، اور اس کے آگے 2.6 انچ کی پلی لگائی ہے. اس کے ٹوٹل چکر ہو جائیں گے 5500، اور یہ موٹر 2 آر پاور کی ہے. اس کے 1450 RPM ہے اور یہ گھریلو استعمال کے لیے بھی ہے. اس کے بعد اگر اس میں 1 گھنٹے میں ہم 2 من آٹا کے سائز پیس سکتے ہیں. اس کے بعد اگر 3 آر پاور کی موٹر لگائیں گے تو 1 گھنٹے میں ہم 3 من آٹا پیس سکتے ہیں. اور اس کے بعد اس کا 1 یونٹ کا 10 روپے پر یونٹ ہے، تو 1 گھنٹے میں 2 یونٹ اس کے خرچ کنزیوم ہوں گے، تو 1 گھنٹے کے 20 روپے ہیں. تو آگے ہم آٹا پسائی کرانے کے لیے جائیں تو 120 روپے من ہے، تو اگر 1 گھنٹے میں 2 من یہ پیستی ہے تو 20 روپے اس کی کاسٹ آئے گی اور 100 روپے میں اس کا پرافٹ ہوگا. اور یہ ماس پروڈکشن کے لیے بھی اس سے استعمال کر سکتے ہیں. اور یہ ہم نے سمال بزنس بھی ہے، سمال بزنس بھی کر سکتے ہیں بس. اور یہ ہمارے سارے بلال نبی صاحب جنہوں نے ہمیں آئیڈیا دیا ہے تھوڑا سا کام کرنے کے لیے، اور ہمارے ساتھ ہیلپ بھی کی ہے. ہم شکر گزار ہیں سر کر کے سر نے ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم یہ پروجیکٹ ادا کر سکیں. تھینک یو. یہ بچوں کی بڑی اچھی کاوش ہے، اپریشیٹ کرتا ہوں کہ پرسنلی انہوں نے ایک آئیڈیا چوز کیا، پراپر گائیڈنس لی، پراپر اس کی کیلکولیشنس کی، پراپر مٹیریل سلیکٹ کیا، ٹائم پہ جو گائیڈنس ٹیچرس کے ساتھ ہو سکتی تھی وہ ہم نے ان کو پرووائڈ بھی کی. لیکن اٹ سیلف بچے بہت محنتی ہوتے ہیں. ایک اور چیز جو اس سے ہم کیچنگ لے سکتے ہیں کہ جب تک آپ خود محنتی ہیں، جب تک آپ کسی موٹیویشن میں اپنے اندر موٹیویشن رکھتے ہیں کسی کام کو کرنے کے لیے، تب تک آپ وہ کام سر انجام دینے میں کسی سے بھی نہیں ڈرتے، اور آپ وہ کام اس وقت تک سر انجام دے سکتے ہیں جب تک کہ آپ کے اندر وہ موٹیویشن ہے، اور وہ موٹیویشن ہمارے بچوں کے اندر ہے. تھینک یو سو مچ. چلو اس کے بعد ہم آپ کو عملی مظاہرہ کر کے دکھا رہے ہیں، اور اس کے بعد
बाद एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि ये इसको हम सामान भेजने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मार्केट में हाई लेवल पे मिलती हैं, उसकी कॉस्ट भी ज़्यादा महंगी होती है, तो हम एक छोटी सी दुकान या एक छोटी सी जगह अरेंज करके उसके भी हम ये लगा सकते हैं और इसको आसानी से एक जगह से दूसरी जगह भी ले जा सकते हैं। हम अपन अमली मुजाहरा करने वाले हैं, आपको दिखा सकते हैं। ये हमने आटा बनाया माशाल्लाह, ये जिसके मुताबिक छोटे से बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाया है। अदनान, आप ये बताएं कि ये कितने का प्रोडक्ट अगर कोई लेना चाहे तो आप उसको कितने का बना के दे सकते हैं? सर, ये हमने जो इसके ऊपर कास्ट लगाई है वो लगाई है 28,000। अगर हम से कोई बनवाएगा तो मैक्सिमम 35,000 लेंगे। और कितने दिन में आप उनको दे सकते हैं? मैक्सिमम एक वीक में हम उसे दे सकते हैं, एक वीक डिलीवर कर सकते हैं। जी सर, मतलब कोई भी आप ऑर्डर प्लेस करें तो आप इनका नंबर ले सकते हैं और ये आपको एक वीक के अंदर ये 35,000 में आपको ये सिंगल फेस पे सकती है जी। सिंगल फेस कह सकते हैं, और थ्री फेस देंगे तो थ्री फेस भी होगी। एक घंटे में ये 2 यूनिट कंज्यूम होंगे और दो मन इसकी पैसा ही होगी। अगर फ्री आप पावर की मोटर लगाएंगे तो एक मन में 3 मन आटा छाड़ने। ये जनरल साफ करने की मशीन है या इसी पर काम किया आपने? हमने फिलहाल इसी पर काम किया। अगर हम रिसर्च कर रहे हैं इसके ऊपर भी कि हम चाहते हैं कि इसको ये साफ भी करें, उसके बाद इसको सख्त भी करें खुद बहुत से। हम ये चाहते हैं कि फॉर एग्जाम्पल हमने ये घर के अंदर किसी जगह पर सेव किया हुआ गंदम को, हम चाहते हैं हम उसके अंदर से एक पैप डाल दें, उसको सख्त भी करें, उसको साफ भी करें और उसको पीसे पीसे हमें सिर्फ आटा मिल जाए। जी सर, जी सर।